انصاری نیٹ ورک کے تمام دوستوں کو میں محمد سلیم کی طرف سے خلوص بھرا سلام۔ آج ہم اس ویڈیو میں بات کریں گے 9 طبی علاج، جیسے کہ بال لمبے کرنے کے 2 نسخے، دانتوں کے درد اور سوجن کا طبی علاج، شوگر کا طبی علاج اور مہاماری کے درد کا طبی علاج، دست کے 2 طبی علاج اور نکسیر بند کرنے کا طبی علاج، ناک بند ہونے کا طبی علاج اور ہچکی کے 2 چٹکلے، منہ کی بدبو کے 3 طبی علاج۔ یہی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کر دیجئے، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیجئے، جس سے سب سے پہلے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن پہنچے آپ تک۔ تو چلتے ہیں سب سے پہلے نمبر 1، بال لمبے کرنے کے 2 نسخے۔ 250 گرام آملہ اور 125 گرام سکاکائی اور 125 گرام میتھی دانے پیس کر محفوظ کر لیجئے۔ 2 چمچ حسب ضرورت پانی میں رات کو بھگو دیجئے، صبح چھان کر سر دھو لیجئے۔ ہفتے میں 1 بار یہ عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالی بال گرنا بند ہو جائیں گے اور بال لمبے ہونے بھی شروع ہو جائیں گے۔ نمبر 2، آملے کا صفوف بنوا لیجئے۔ حسب ضرورت پاؤڈر میں پانی ملا کر گاڑھا سا لیپ بنا لیجئے، پھر اسے تمام بالوں کی جڑوں میں لگا کر کچھ دیر بعد سر دھو لیجئے۔ طبی علاج نمبر 2، دانتوں کے درد اور سوجن کا طبی علاج۔ مسوڑوں میں سوجن ہو، خون یا پیپ نکلتا ہو تو تھوڑا سا گرم پانی لے کر اس میں تھوڑی سی فٹکری ڈال لیجئے۔ فٹکری حل ہو جانے کے بعد وہ پانی دانتوں میں مسوڑوں پر ملیے، انشاءاللہ کافی فائدہ ہوگا۔ طبی علاج نمبر 3، شوگر کا طبی علاج۔ بڑی الائچی کے اندر سے دانے نکال کر روزانہ صبح شام 5 دانے چبا لیا کریں، انشاءاللہ جلد شفا حاصل ہوگی۔ نمبر 2، آملہ جامن کے بیج اور کریلوں کے بیج، یہ تینوں چیزیں ہم وزن لے کر ان کا صفوف بنا لیجئے۔ ذیابیطس کی عمدہ دوا تیار ہے۔ یہ صفوف ایک چھوٹی چمچ دن میں 1 یا 2 بار لینا مرض بڑھنے سے روکتا ہے۔ طبی علاج نمبر 4، مہاماری کے درد کا طبی علاج۔ جس کو مہاماری کے دنوں میں پیٹ اور کمر وغیرہ میں درد ہوتا ہو، ناف میں تیل میں لگا لیا کرے، انشاءاللہ درد سے چھٹکارا مل جائے گا۔ طبی علاج نمبر 5، دست کے 2 طبی علاج۔ آدھی چمچ چائے کی پتی پانی کے ساتھ لیجئے، انشاءاللہ دست ختم ہو جائیں گے۔ چھوٹے بچوں کو 1 چٹکی چائے کی پتی پانی دے، اتنا ہی کافی ہے، ان کو بھی فائدہ ہو جائے گا۔ نمبر 2، سبز پودینہ دھوپ میں سکھا کر پیس کر اس کا پاؤڈر کسی بوتل میں محفوظ کر لیجئے۔ اگر کبھی دست لوز موشن لگے جائے تو صبح و شام آدھا چمچ پانی سے استعمال کیجئے، انشاءاللہ ٹھنڈک ہو جائے گی اور شفا حاصل ہوگی۔ طبی علاج نمبر 6، نکسیر بند کرنے کا طبی علاج۔ لیموں کا رس کپڑے میں چھان کر ڈراؤر سے ناک میں قطرہ قطرہ ڈالیے، انشاءاللہ خون بند ہو جائے گا۔ طبی علاج نمبر 7، ناک بند ہونے کا طبی علاج۔ رات کو ناک بند ہو جائے اور سانس لینے میں رکاوٹ آتی ہو تو نیم کے تھوڑے سے تازے پتے صاف کر کے ان کو پانی میں چولہے پر جوش دے کر کھانے کا نمک حل کر کے قابل برداشت ہو جانے پر اس پانی سے ناک دھوئیں اور دن میں 2 بار اسی سے غرارے کیجئے، انشاءاللہ ناک کھل جائے گی۔ نمبر 7، ہچکی کے 2 چٹکلے۔ کاغذ کی تھیلی یا پلاسٹک کا سوپر منہ اور ناک پر چڑھا کر ہاتھوں سے اس طرح دبا کر رکھیے کہ ناک اور منہ کی سانس کی دوا باہر نہ نکلنے پائے۔ اسی سوپر کے اندر سانس لیجئے، انشاءاللہ 1-2 منٹ کے اندر ہچکی بند ہو جائے گی۔ نمبر 2، 1 چھوٹی الائچی اچھی طرح چبا کر نکل لیجئے اور فوراً ٹھنڈے پانی کا 1 گلاس پی لیجئے، انشاءاللہ ہچکی بند ہو جائے گی۔ نمبر 9،
منہ کی بدبو کے 3 علاج۔ کچی پیاز اور کچا لہسن کھانے سے منہ میں بدبو ہو جاتی ہے۔ ادرک کا ٹکڑا خوب چبا کر کھا لیجیے۔ اسی طرح اجوان یا گڑ یا سونف، چند چھوٹی الائچی خوب چبا کر پی لیجیے اور انشاءاللہ بدبو ختم ہو جائے گی۔ نمبر 2، نیم کے 12 پتے 1 گلاس پانی میں اچھی طرح ابال کر چھان لیجیے۔ پانی کی گرمی کچھ کم ہونے پر اس سے غرارے کیجیے۔ یہ جراثیم خس ہے۔ اس کے باقاعدہ استعمال سے منہ کا اندرونی حصہ صاف ہوتا اور منہ کی بدبو دور ہو جاتی ہے۔ نمبر 3، گرم پانی میں نمک ملا کر غرارے کیجیے۔ نمک میں پائے جانے والے عناصر مردہ کھالیوں کو نکال کر منہ کی بدبو پر دور کرتے رہیے۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اور آپ کو اس میں سے کون سا علاج سب سے زیادہ پسندیدہ ہوا یہ کمنٹ باکس میں ضرور کر دیجئے، اور ویڈیو کو شیئر کر دیجئے۔ اب ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی نو ٹاپک کے ساتھ میں۔ تو تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ ہم سب کا نگہبان۔